جو چہرہ نکلے تو صبح ہوگی جو زلف بکھرے تو رات ہوگی جو چہرہ نکلے تو صبح ہوگی جو زلف بکھرے تو رات ہوگی پسینہ ان کا گرے گا جس پر پسینہ ان کا گرے گا جس پر وہ بھی تو زرا گلاب ہوگا جواب ہوں گے سبھی کے لیکن نو مصطفیٰ کا جواب ہوگا اور بروز محشر حسین سارے اکٹھے ہوں گے مقابلے کو بروز محشر حسین سارے اکٹھے ہوں گے مقابلے کو یقین مانو کہ سب سے پہلے یقین مانو کہ سب سے پہلے بلال کا انتخاب ہوگا جواب ہوں گے سبھی کے لیکن نو مصطفیٰ کا جواب ہوگا نہ ایسی زلفیں نہ ایسا چہرہ نہ یوں کسی پہ شباب ہوگا